अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम जिस दुआ पे बात करेंगे वो दुआ है यूपाटोरियम पर्फ। यूपाटोरियम पर्फ आप जैसे कि जानते हैं हड्डियों की दर्द की बेहतरीन दुआ है, और साथ साथ मलेरिया जैसी कैफियत हो तो फिर भी ये दुआ बेहतरीन काम करती है। दरअसल ये दुआ असल में दलदली इलाकों के रहने वाले लोगों के लिए एक रहमत इज़्ज़ी से कम नहीं है। दोस्तों, ये दुआ बाजुओं, टांगों, पट्ठों के लिए अक्सीर का हुक्म रखती है। इसके दर्द को रफा करती है। जिनके साथ इन्फ्लुएंजा, मलेरिया जैसे बुखार हों, या ये दुआ बिलखसूस मैदा, जिगर और हवा की नालियों की बलगनी झिल्लियों पर बहुत ज़्यादा गहरा असर रखती है। ये इन शिकायतों के लिए अक्सर साबित होती है जो बड़े बड़े दरियाओं के आसपास या दलदल वाले इलाकों में रहने वालों में पाई जाती है। ऐसी शिकायतों में मुफीद है जहां हड्डियां मौक हो जाएं और इनमें सख्त दर्द होता है। बारी के पुराने सफरावी बुखार इन लोगों के लिए भी खुदा ताला की रहमत है, जिन्होंने नशीली चीज़ें खा खा कर अपने जिस्म को बर्बाद कर लिया हो। आप जानते हैं कि जैसे कोई जब नशा करता है और जिस्म उसके नशे का आदी हो जाता है, तो जब वो नशा नहीं लेता तो उसके जिस्म में दर्द होती है, उसकी हड्डियां टूटना शुरू होती हैं। तो इस हवाले से यूपाटोरियम पर नशेइयों की एक ज़बरदस्त दुआ है। तमाम जिस्मानी अफ़ाल में सुस्ती पैदा हो जाती है। हड्डियों के आम दर्द जिनमें बहुत ज़्यादा शिद्दत पाई जाती है, एहसास अजियत, इसकी तमाम तकलीफ़ें वक्त की पाबंदी से आती हैं। जैसे कि आर्सेनिक, चाइना या सिंड्रोम में भी वक्त की पाबंदी ज़रूरी है। उसकी अलामात में तपकन के साथ सर दर्द होता है। ऐसा महसूस होता है जैसे सर पर वजनी टोपी पहनी हुई है। सर चकराता है, ऐसे महसूस होता है कि बाएं जन्म गिरेगा। सफरावी कह होती है। चुंदिया में और सर की पुष्ट में दर्द होती है। आंखों के डेले में दर्द और तकलीफ। सर दर्द जो वक्त मुकर्ररा पर नमूदार हो। इस किस्म का दर्द हमेशा हर तीसरे या हर सातवें दिन आए। लेट जाने के बाद सर की पुष्ट में दर्द हो और इसके साथ वहां भारीपन भी आता है। बाछें कटी फटी, जुबान पर जर्द तह और प्यास होती है। जैसे बाछें कटी फटी, इस जगह पर हम कांडोरंगों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यूपाटोरियम पर भी एक ऐसी दवा है जिससे बाछों के जख्म जो हैं, बाछें उनके जख्म वो ठीक होते हैं। जुबान दर्द होती है, जायका तल्ख होता है, दर्द जिगर और कसरत के साथ प्यास होती है। सफरावी क्या होती है, दस्त होते हैं, सब्ज रंग के दस्त आते हैं, जिनमें एक ही साथ बहुत ज्यादा सेरों वजनी पानी की तरह पतला फुजला गिरता है, यानी कि बहाना बहुत बड़ा होता है। इसका के आने से पहले प्यास लगती है, हिचकी होती है। हिचकी में भी ये एक जबरदस्त दवा है। जैसे सल्फ्यूरिक एसिड, हाइड्रोसायनिक एसिड, नक्समिका या और अद्वियात हैं, वहां पर यूपाटोरियम पर्फ भी जबरदस्त काम करती है। तंग कपड़े पहनना पसंद नहीं करता, जैसा कि लेक्सिस में भी हम देखते हैं। बार बार सब्ज रंग का बहाना पानी सा पतला मरोड़ के साथ होता है, या बाज दफा कब्ज भी पाई जाती है, और इसके साथ साथ दर्द जिगर होता है।
زکام جس میں چھینکیں بکثرت آتی ہیں، آواز دب جائے یا پھٹ جائے، کھانسی، اس کے ساتھ سینے میں سخت تکلیف ہوتی ہے، سینے کو سہارا دینا پڑے۔ یہ علامت ہمیں برائیونیا بھی ملتی ہے، جب مریض کھانستا ہے تو سینے پر دونوں ہاتھ رکھ لیتا ہے تاکہ اس میں حرکت نہ ہو، لیکن یہ علامت یوپاٹوریم پرف میں بھی پائی جاتی ہے۔ انفلوئنزا جس میں پٹھوں اور ہڈیوں میں انتہائی درد ہوتا ہے، پرانی کھانسی ہوتی ہے جس میں بلغم بکثرت خارج ہوتی ہے۔ برائیونیا میں بلغم اتنی خارج نہیں ہوتی، لیکن یوپاٹوریم پرف میں بلغم بکثرت خارج ہوتی ہے۔ سینے میں درد ہوتا ہے، رات کو تکلیف پڑتی ہے، ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل بیٹھنے سے کھانسی میں آرام آتا ہے، جیسے دونوں گھٹنوں پہ بیٹھ کر ہاتھ آگے کی طرف رکھا جاتا ہے، اس سے سکون ملتا ہے۔ پسینہ آنے سے سر درد کے سوا دیگر تمام علامات کم ہو جاتی ہیں۔ صبح 7 بجے سے 9 بجے کے درمیان بخار آتا ہے، بخار کی سردی آتی ہے، سردی لگنے سے پہلے پیاس ہوتی ہے۔ جیسے ہی مریض کو پیاس لگنا شروع ہوتی ہے، مریض کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اب بخار ہوگا اور ساتھ سردی ہوگی۔ ہڈیوں میں نہایت تکلیف سے درد ہوتا ہے، متلی ہوتی ہے، گرمی اور سردی کا وقفہ گزرتے ہی سفراوی کہہ ہوتی ہے۔ اگر مریض کو بہت سخت گرمی لگ رہی ہے اور گرمی ختم ہوتی ہے، ساتھ ہی کہہ ہو جاتی ہے، یا مریض کو سردی لگ رہی ہو اور سردی ختم ہوتی ہے تو ساتھ ہی کہہ ہو جاتی ہے۔ بخار کی سردی آنے سے پہلے مریض سمجھ جاتا ہے، کیونکہ وہ کافی پانی نہیں پی سکتا، کیونکہ جب اسے پیاس لگتی ہے اس کے ساتھ ہی اسے سردی لگنی شروع ہو جاتی ہے۔ کمر، ہاتھ پاؤں کی ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں۔ سارے پٹھوں میں نہایت تکلیف سے درد ہوتا ہے، بازوؤں اور کلائیوں میں درد ہوتا ہے۔ ہم کلائیوں کی جگہ اکثر روٹا استعمال کرتے ہیں یا ایکٹس پائکاٹا استعمال کرتے ہیں، لیکن یوپاٹوریم پرف میں بھی کلائیوں میں درد ہوتا ہے۔ بائیں پاؤں کے انگوٹھے پر سوجن آ جاتی ہے، جہاں پر ہم اکثر بربرس ویلگرس یا ایسڈ بینس کا استعمال کرتے ہیں۔ جوڑوں میں نکرس کا درد ہوتا ہے، جس میں جوڑوں پر گانٹھیں بن جاتی ہیں، جیسے کہ کاسٹیکم میں بھی جوڑوں پر گانٹھیں بن جاتی ہیں اور نہایت تکلیف دہ اذیت آئے، اس کے ساتھ سر درد ہو اور استسقائی سوجن ہوتی ہے، یعنی کہ اڈیما ہوتا ہے۔ اڈیما وہ ہوتا ہے جس میں دبانے سے وہ نشان باقی رہ جاتا ہے، تو اس قسم کی سوجن اس کے اعضاء میں پائی جاتی ہے۔ شدت اس کے وقت مقررہ پر ہوتی ہے، جیسے کہ سنڈروم میں ہوتی ہے، سڈرون میں ہوتی ہے، آرسینک میں ہوتی ہے، چائنا میں ہوتی ہے، اور کمی گفتگو کرنے سے، ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل بیٹھنے سے اس میں کمی واقع ہوتی ہے۔ جوڑو، یہ اصل میں ملیریا بخار کی ایک زبردست پکچر پیدا کرتی ہے، اور خاص طور پر دلدلی علاقے اور دریائی علاقوں میں جہاں پر نمی کا تناسب زیادہ ہوتا ہے، وہاں پر یہ دوا زیادہ کارآمد ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ نشئی حضرات جب نشہ کرتے ہیں اور نشے کے بعد جب نشہ ٹوٹتا ہے، دوبارہ نشے کی حاجت ہوتی ہے، تو جب تک وہ نشہ نہیں کرتے اس وقت تک ان کی ہڈیوں میں، پٹھوں میں سخت درد ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے بھی ہم یوپاٹوریم پرف کا استعمال وہاں پر کامیابی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی یوپاٹوریم پرف۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ، اللہ کے بعد۔